السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دعا کرتا ہوں آپ سبھی حضرات خیریت سے ہوں گے۔ آج آپ سبھی حضرات کی خدمت میں یہ نعت پیش کرتے ہیں، ملاحظہ فرمائیے۔ اپنے مالک کا میں نام لے کر بزم کی ابتدا کر رہا ہوں، اپنے مالک کا میں نام لے کر بزم کی ابتدا کر رہا ہوں۔ یا خدا برو رکھ تو میری، تیری ہم دو سنا کر رہا ہوں۔ یا خدا برو رکھ تو میری، تیری ہم دو سنا کر رہا ہوں۔ اپنے مالک کا میں نام لے کر بزم کی ابتدا کر رہا ہوں۔ تو جو چاہے تو بن جائے قسمت، میرے سجدوں کی کیا ہے حقیقت۔ تو جو چاہے تو بن جائے قسمت، میرے سجدوں کی کیا ہے حقیقت۔ تیری چوکھٹ پہ سر کو جھکا کر فرض اپنا ادا کر رہا ہوں۔ تیری چوکھٹ پہ سر کو جھکا کر فرض اپنا ادا کر رہا ہوں۔ اپنے مالک کا میں نام لے کر بزم کی ابتدا کر رہا ہوں۔ میں نے دنیا کا دیکھا نظارہ، المدد کہہ کے میں نے پکارا۔ میں نے دنیا کا دیکھا نظارہ، المدد کہہ کے میں نے پکارا۔ مجھ کو اپنی پناہوں میں رکھنا، بس یہی التجا کر رہا ہوں۔ مجھ کو اپنی پناہوں میں رکھنا، بس یہی التجا کر رہا ہوں۔ آج محفل میں بیٹھے ہیں جتنے، سب کے دل کی تمنا ہو پوری۔ آج محفل میں بیٹھے ہیں جتنے، سب کے دل کی تمنا ہو پوری۔ سب کو حاضی نمازی بنا دے، میں تڑپ کر دعا کر رہا ہوں۔ سب کو حاضی نمازی بنا دے، میں تڑپ کر دعا کر رہا ہوں۔ اپنے مالک کا میں نام لے کر
बज़्म की बतादा कर रहा हूँ। अपने महबूब का दर दिखा दे, मेरा सोया मुँह का दर जगा दे। अपने महबूब का दर दिखा दे, मेरा सोया मुँह का दर जगा दे। लुत्फ दुनिया को ले आज से मैं, अपने दिल से जुदा कर रहा हूँ। लुत्फ दुनिया को ले आज से मैं, अपने दिल से जुदा कर रहा हूँ। अपने मालिक का मैं नाम लेकर बज़्म की बतादा कर रहा हूँ। या खुदा अबरू रख तू मेरी, मैं तड़प कर दुआ कर रहा हूँ। अपने मालिक का मैं नाम लेकर बज़्म की बतादा कर रहा हूँ। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।